اسی یسوع میں آپ سب کو سلام و سلام. ہم خدا کی شکر گزاری کریں اور اس کے نام کو عزت اور جلال بخشے. ہللویا. آپ سب کو پتا ہے دسمبر کا مہینہ خوشیوں کا مہینہ, خدا یسوع مسیح کی آمد. ہللویا. اسی کے حوالے سے تصدیق کریں گے اور اس کے نام کو عزت اور جلال بخشے. What the heck?